अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं ये दिन का दूसरा पहर है और अभी बज चुके हैं दिन के 4 बजे मैं अभी काम करके थक हार के बैठ गई हूँ और मेरा दिल कहा कि नहीं, आप लोगों से बात करना चाहिए और आप लोगों को कुछ अपनी बीती और कुछ आपकी बीती सुनने का अल्लाह ने मुझे मौका दिया है, तो मैं वो मौके को अपने हाथ से नहीं जाने दूंगी। और मैं आप लोगों से अब ये कहने जा रही हूँ मेरे दोस्तों, अगर आप लोग मेरी सलाह मानते होंगे और मेरी बात सुनते हो तो मैं ये कहना चाहूँगी कि लोग कहते हैं कि हज करो, उम्रा करो, 5 टाइम की नमाज़ पढ़ो और ये सब कुछ करने के बाद हमारे गुनाह धुल जाते हैं, हमारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं। तो ये उन लोगों की जो ये सब बातें सोचते हैं और ये सब बातें मानते हैं, उन लोगों की ये गलत फहमियाँ हैं कि हम लोग 5 वक्त की नमाज़ पढ़ेंगे, उम्रा करेंगे, हज करेंगे तो हमारे गुनाह माफ़ हो जाएंगे। ये गलत सोचते हैं मेरे दोस्तों। क्योंकि तो पहला हज हमारा वो है, किसी गरीब के तन पे कपड़े ना हो और उसे हमने कपड़े पहना दिए, वो भी एक हज का सवाब है। किसी गरीब भूखा परेशान बेहाल है, उसे हमने खाना खिला दिया, वो एक हज का सवाब है। किसी गरीब की बेटी की शादी नहीं हो रही है और उस गरीब की बेटी के शादी में हमारे पास अल्लाह ने इतना नवाजा है और हमारे पास इतना है कि हम उस गरीब की मदद कर सकते हैं। अगर हमने उस गरीब की बेटी की शादी में थोड़ा सा भी अपना माले गनीमत लगा दिया तो एक हज का सवाब है मेरे दोस्तों। और दूसरा ये भी है कि किसी बुज़ुर्ग, बूढ़े और किसी के माँ बाप, जो कुछ माँ बहनें हैं जो अपने घर से लड़ाई झगड़ा बहुएं करती हैं और उनके माँ बाप घर से चले जाते हैं, तो वो भी माँ बाप रोड पे आके उनको ये दिन देखना नसीब हो जाता है कि वो रोड पे आके भीख मांगते हैं और रोड पे आके अपने खर्चा गुजारे के लिए किसी से भी हाथ फैला के, झोली फैला के भीख मांगते हैं, कई मस्जिदों के सामने मांगते हैं। तो ये दोस्तों हमारे यहाँ बहुत गलत हो रहा है, ये नहीं होना चाहिए मेरे दोस्तों। आप लोग एक ईमान मुसल्ला है मेरे दोस्तों, ऐसा आप लोग अपने दिल में सोचिए और अपने दिल को अंदर से झंझोलिए कि हमारे सामने हम देखते हैं और हम देख के अपनी आंखें बंद कर लेते हैं और मस्जिदों से निकलने के बाद नीचे सर डाल के नमाज़ पढ़ के हम मस्जिद से निकलते ज़रूर है, लेकिन नीचे सर डाल के चले जाते हैं और उन्हें हम अनदेखा कर देते हैं। ये गलत बात है मेरे भाई और बहनों। मैं आप लोगों से ये कहना चाहूँगी कि हमें अगर नेकियां कमानी है तो हमें इस तरीके की नेकियां कमानी चाहिए कि जिसमें हमारा अल्लाह हम पे राज़ी हो और हमारा अल्लाह हमसे खुश हो। और वैसे तो बोलना अल्लाह पाक इतना रहीम दिल है, करीम है, कादरी है, गफूर रहीमो है मेरा अल्लाह, कि हर चीज़ को जानने वाला है, हर सह को जानने वाला है और हर गुनाह की माफ़ी देने वाला है। तो आप लोग ये सोचिए कि जब हमारा अल्लाह, हम इतने गुनाह करते हैं और हमारे हाथों से इतने गुनाह होते हैं, तब हमारा अल्लाह, एक बार भी हम अपने अल्लाह से सच्चे दिल से तौबा करते हैं तो वो हमारा अल्लाह हमें माफ़ कर देता है। तो आप ये सोचिए कि जब इस तरीके से हमारे सामने बुज़ुर्ग लोग देखने को मिलते हैं और हमारी माँ बहनें हमें देखने को मिलती हैं और हमारे इस दुनिया में हर तरह का इंसान हमें देखने को मिलता है, तो सोचिए क्या आलम है हमारा और क्या हमारे दिल पत्थर के बन चुके हैं और इस कदर बन चुके हैं कि हम इन लोगों की मदद नहीं कर पाते। तो क्या हम इन लोगों का मजाक उड़ाने का हमको हक है? नहीं है। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि कोई बेहाल है, परेशान है, मजबूरी में अपने घर चलाने के लिए काम कर रहा है,
یا پھر اپنا گھر کا خرچہ چلانے کے لیے کہیں مزدوری کر رہا ہے، تو ہم سے بڑے پیسے والے اور جن کی خواتینیں گھر سے نہیں جاتی، وہ ہم غریبوں کا اور کچھ غریبوں کا مذاق اڑاتی ہیں۔ تو یہ اللہ سے توبہ کیجیے۔ اور سب سے بڑی گناہ کی بات تو یہ ہے کہ کسی کو دیکھ کے ہنسنا نہیں چاہیے دوستو۔ کیوں؟ ہنسنے والے کے دانت ہمیشہ سامنے دکھتے ہیں، اور جو اوپر تھوکتا ہے اس کے منہ پہ گرتا ہے۔ تو میں آپ لوگوں سے یہ کہنا چاہوں گی میرے بھائی اور بہنوں کہ آپ لوگ یہ سب باتیں جانتے ہو تو آپ کے لیے بہت اچھا ہے، اور نہیں جانتے تو آپ میرے ویڈیو کو دیکھیے اور سنیے اور اس پہ عمل کرنے کی کوشش کیجیے۔ آپ بدل کے تو دیکھیے، میرے اللہ کے اور میرے حضور کے سنت پہ چل کے تو دیکھیے، آپ لوگ کبھی پریشان اور بے حال اور تکلیف میں نہیں رہیں گے، آپ کے دل کو سکون ملے گا۔ اگر میرے بھائی، پیسے والے بھائی بہن بھی اگر یہ میری ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے تو ان سے بھی میں کہنا چاہوں گی، اتنا مت کیجیے کہ اللہ کے گھر میں آپ کے لیے کوئی جگہ نہ رہے، اور قبر میں آپ جاؤ تو آپ کی قبر آپ کا اصلی مقام قبر ہے۔ اگر آپ قبر میں جاؤ تو قبر آپ کو دونوں طرف سے اس طریقے سے دبائے گی کہ آپ ٹس سے مس نہیں ہو پاؤ گے، اور وہاں کا عذاب، اللہ کا عذاب بہت برا ہے، اور وہاں کا امتحان بہت برا ہے۔ جب تک آپ اس زندگی میں جی رہے ہو تو آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ ساری دنیا کی نعمتیں ہمیں مل گئی، ایسا کچھ نہیں ہے۔ ہمیں ساری دنیا کی نعمتیں نہیں ملی ہے، اور نہ ہی جب تک ہمارے اندر، ہمارے شریر کے اندر جب تک جان ہے، جب تک ہی ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ساری دنیا کی نعمتیں مل گئی ہے، ہر ایک خوشی مل گئی ہے، لیکن نہیں میرے دوستو۔ آپ رات میں اگر آپ لوگ سوتے ہوں گے تو آپ لوگوں کو سکون کی نیند تو جب بھی نہیں آتی ہوگی، کیونکہ تو آپ لوگ تب بھی چین سے اور سکون سے نہیں سو پاتے۔ کیوں نہیں سو پاتے؟ آپ کے دل میں ڈر رہتا ہے۔ وہ ڈر کس لیے ہے؟ وہ ڈر پیسے کے لیے ہے۔ ارے یہ پیسہ آج ہے کل نہیں ہے، یہ ہاتھ کا میل ہے، یہ تو ہم کما لیں گے، پر جو نیکیاں ہیں، جو ہمارے ساتھ میں اصل زندگی میں جانے والی ہے، اس کو آپ لوگ کیسے کمائیں گے میرے دوستو؟ تو میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گی، اگر آپ لوگ میرے باتوں پہ عمل کرتے ہو اور کرنے کی کوشش بھی کرتے ہو تو انشاءاللہ میرا رب الکریم بہت قادری ہے، ہر چیز پہ قادری ہے وہ، اور ہر دل کے راز جاننے والا ہے، اور ہر شخص پہ رحم دل ہے، وہ ہر شخص کو معاف کرنا جانتا ہے۔ آپ دل سے توبہ تو کیجئے، اللہ کے سامنے جھک کے تو دیکھیے، اور اللہ کے سامنے سچے دل سے عبادت کا سجدہ تو کیجئے۔ کیوں نہیں میرا اللہ معاف کرے گا آپ لوگوں کو؟ یہ میری اندر کی سوچ ہے، اور میں کسی کا ویڈیو دیکھ کے کاپی نہیں کرتی، اور نہ ہی میں کسی کے ویڈیو پہ لانچھن لگاتی ہوں، اور نہ ہی میں کسی کے ویڈیو کا یعنی گھوڑا بازی کرتی ہوں، میں وہ نہیں کرتی۔ اور میں تو ورنہ اتنی میں پڑھی لکھی بھی نہیں ہوں، مجھے اردو آتی ہے تھوڑی بہت، عربی نہیں آتی، پھر بھی میں کوشش کرتی ہوں کہ جتنا میرے اللہ نے مجھے دماغ سے نوازا ہے اتنے ہی اپنے دماغ سے میں آپ لوگوں کی آنکھیں کھولنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہوگی تو شیئر کیجئے لوگوں کو، اور میرے مسلمان بہن بھائیوں تک کے پہنچائیے، کہ جس سے کہ ان کے بھی آنکھیں جو بند ہے وہ کھل جائے، اور انہیں اصل زندگی کا نظارہ دیکھنے کو ملے، اور انہیں تھوڑی بہت سمجھ آ جائے کہ ہم لوگ یہ کر رہے ہیں، یہ زندگی میں کیا صحیح ہے یا غلط ہے۔ اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو شیئر کیجئے، لائک کیجئے اور سبسکرائب کیجئے، اور مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے کہ میں غلط بول رہی ہوں یا صحیح بول رہی ہوں، اور میں نے جو بھی بات کہی ہے اگر آپ لوگوں کو برا لگا ہوگا تو مجھے دل سے معاف کیجئے، میں اس کے لیے معافی بھی مانگتی ہوں آپ لوگوں سے۔ ہر ویڈیو میں بولتی ہوں کہ مجھ سے کہیں غلطی ہوئی ہو تو میرے بھائی بہنوں مجھے معاف کیجئے، اور معافی مانگنا یہ مسلمانوں کا حدیث میں ہی ہے۔ اگر ہم کسی کے گھر میں بھی جاتے ہیں
تو ہمیں دروازہ کھٹکھٹا کے جانا چاہیے، اور یا پھر ہم نے جانے انجانے میں کسی کا دل بھی دکھایا ہے تو ہمیں معافی مانگ لینا چاہیے، جس سے کہ ہمارا اللہ ہم پہ راضی ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ کے امان میں رہیے۔ اللہ اکبر۔